مولايا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولايا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم سحر کا وقت تا معصوم کلیا مسکراتی تھی ہوائے خیر مقدم کے ترانے گنگناتی تھی ابھی جبریل اترے بینت کعبے کی منبر سے کہ اتنے میں صدا آئی عبداللہ کے گھر سے مبارک ہو شاہ ہر دو سرا تشریف لے آئے مبارک ہو محمد مصطفیٰ تشریف لے آئے مولا یا صلی وسلم دائماً أبداً على حبيبك خير الخلق كلهم محمد سيد الكونين والثقلين محمد سيد الكونين والفریقین من عرب اس پر کہ جس نے بے قصوں کی دستگیری کی سلام اس پر کہ جس نے بادشاہی میں فقیری کی سلام اس پر کہ جس کے گھر میں چاندی تھی نہ سونا تھا سلام اس پر کہ ٹوٹا بوریا جن کا بچھونا تھا سلام آمنہ کے لال اے محبوب سبحانی سلام فخر موجودات فخر نوع انسانی تیری صورت تیری سیرت تیرا نقشہ تیرا جلوہ تبسم گفتگو بندہ نوازی خند پیشانی تیرا در ہو میرا سر ہو میرا دل ہو تیرا گھر ہو تمنا مختصر سی ہے مگر تمہید طولانی مولا یا صلی وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولا يا صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم